برہان وانی کے یوم شہادت پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں ظریف خان صاحب، کشمیری رہنما۔ بہت شکریہ ظریف صاحب آپ کے وقت کا۔ کیا کہیں گے برہان وانی کی شہادت کے بعد جو ایک نئی روح پھونک دی گئی ہے جد و جہد آزادی میں، کہاں جاتا دیکھتے ہیں اسے آپ؟ جی بہت شکریہ۔ دیکھیں جیسا کہ آج 2016 جولائی 8 کو برہان وانی کو شہید کر دیا گیا تھا، آج اس کو ایک سال مکمل ہو گیا ہے۔ تو یہ جو جذبہ ہے جو برہان وانی کی شہادت کے بعد، آج دیکھ لیں کہ نہ صرف وہ کشمیر کی وادیوں سے نکل کر اور آپ پوری دنیا کے جو مختلف ممالک ہے اس میں یہ پھیلا ہے، اور لوگوں نے آج جو برہان وانی شہید کا جو شہادت کا ہے اس کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ اور آج جو خصوصاً آپ اگر دیکھیں گے امریکہ میں، یہاں واشنگٹن میں، نیو یارک میں، اگر آپ جرمنی میں، دنیا کے باقی ممالک ہیں، ڈنمارک میں آج برہان ڈے بنایا گیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو برہان وانی کی شہادت نے ایک نیا جذبے کو جنم دیا آزادی کی، اور یہ بالکل نان وائلنس جذبہ ہے، اور اس کو انڈین جو سرکار ہے اس نے دبانے کے لیے بھرپور کوشش کی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو کشمیر میں، ویلی میں، سری نگر میں، تمام انٹرنیٹ سروس، تمام سوشل میڈیا، 30,000 سے زائد، خصوصاً اگر آپ جنوبی کشمیر کی بات کریں گے تو اس کو جو ہے نا وہ فوجی چھاونی بنا دیا گیا ہے، اور ایکسٹرا پولیس کو بلا کر وہاں پر اس ڈے کو ناکام بنانے کے لیے، مطلب تاکہ لوگ گھروں سے باہر نہ نکلیں، لوگوں کی گاڑی کو ضبط کر لیا گیا ہے، لوگوں کی موٹر سائیکلوں کو ضبط کر لیا گیا ہے، اور لوگوں کے نوجوان جو اس ریلی کے لیے باہر نکلنا چاہتے تھے ان کو ہاؤس اریسٹ کر لیا گیا ہے، کہیں کو تھانوں میں بند کر دیا گیا ہے۔ اگر میں صرف 2016 جولائی سے لے کے آج تک کی بات کریں تو کم سے کم 100 سے زیادہ نوجوان شہید ہو چکے ہیں، 20,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں اس میں انجرڈ ہو چکے ہیں، اور جس میں تقریباً 7,500 سے زیادہ پیلٹ وکٹم ہیں جن کے چہرے پہ پیلٹس کے نشان ہیں، جن کی بنائی جا چکی ہے۔ اسی طرح اگر آپ دیکھتے ہیں کہ جو کرنٹ سچویشن میں سب لوگوں نے پوری دنیا کے جو آزادی کی بات کرتے ہیں، جو آزادی پسند لوگ ہیں، میں سمجھتا ہوں اس کو اس کی حمایت کی ہے، اور لوگ ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور کشمیر میں خاص کر کے آج جو ہماری آزاد کشمیر ہے اس کی گورنمنٹ نے، اگر آپ دیکھیں مظفر آباد میں، باغ میں، راولہ کوٹ میں، کوٹلی میں، جتنے ہمارے اضلاع ہیں اس میں برہان جو ہے آج برہان وانی کی شہادت کے لیے خراج عقیدت، اس کے لیے ریلیاں نکالی گئی ہیں، اس کے جو جذبات تھے اس کو مشعل راہ قرار دیا گیا ہے، اور ہم یہاں پر بیٹھ کر پوری دنیا کے آزاد پسند لوگوں کو یہ آج کے دن کے حوالے سے یہ یاد کرانا چاہتے ہیں کہ برہان وانی شہید جو کہ مشعل راہ ہے ہمارے لیے، جس کی شہادت کے بعد بالکل نان وائلنٹ جو مومنٹ ہماری کشمیر میں شروع ہوئی ہے، ایک نیا جذبہ آیا ہے، جو ہماری حریت جو لیڈر ہیں انہوں نے جو ایک یوتھ کے حوالے کر دی ہے اس کو، کہ یوتھ لیڈ کر رہی ہے سکتا جو آزادی کی، جو کہ خود آزادی کی بات کرتے ہیں، ہمارا کوئی بھی ایسا جو آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات نہیں کر رہے، ہم صرف ایک بات کرتے ہیں اقوام عالم سے، اور وہ ہے حق خود ارادیت، رائٹ آف سیلف ڈیٹرمینیشن کی، کہ ہمیں اپنا مستقبل کا خود فیصلہ کرنے کے لیے جو ہے نا وہ اجازت دی جائے۔ اس کے لیے یونائٹڈ نیشن میں ریزولوشن موجود ہیں، ہمارا کوئی بھی ایسا مطالبہ نہیں ہے، اور کیونکہ جو کشمیر میں اگر آپ دیکھیں گے تو ہمارا تمام سیاسی، اخلاقی، مذہبی جو ہمارے جو حقوق ہیں ان کو بالکل پامال کیا گیا ہے، جمعہ الوداع سے لے کر سری نگر میں آج تک جمعہ کی ادائیگی نہیں کرنے دی جا رہی۔ ہمارے جو سب سے بڑے لیڈر ہیں سید علی گیلانی صاحب کو 5 سال سے مسلسل جمعہ کی نماز ادا نہیں کرنے دی جا رہی، تو میں سمجھتا ہوں یہ لمبا فکریہ ہے۔ آج ہم من جملہ برہان وانی شہید سے لے کر من جملہ جتنے بھی ہمارے کشمیر کے شہید ہیں ان کو خراج عقیدت اور پیش کرتے ہیں۔ جی بین الاقوامی سطح پر کس حد تک آپ لوگ کامیاب ہوئے ہیں جو کشمیر میں جو جد و جہد ہے اور بھارتی بربریت جاری ہے، اٹینشن حاصل کر پائے ہیں بین الاقوامی سطح پر؟ جی دیکھیں، جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ میں نے آپ کو پہلی بات کی کہ پوری دنیا میں جہاں جہاں پر کشمیری رہتے ہیں انہوں نے آج برہان وانی شہید کا دن بنایا ہے، اس کو شہادت کے اور خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں سوائے ویلی میں، سوائے سری نگر میں، جہاں پر بندش ہوئی ہے سوشل میڈیا کی، انٹرنیٹ کی انہوں نے بند کیا ہے، جو وہاں پر مظاہرے ہوئے وہ نہیں دیکھے جا سکے، لیکن آپ کو جیسے پتہ کہ پوری دنیا میں جہاں جہاں پر جو کشمیری آباد ہیں رہ رہے ہیں انہوں نے اپنی آواز کو، چاہے وہ کسی
रैली की शक्ल में, किसी इंडिविजुअल की शक्ल में, किसी जुलूस में, इंडोर आउटडोर जिस चीज की जहां सकत थी लोगों ने इस दिन को बनाया और अटेंशन हासिल की है। और मैं समझता हूं ये जो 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 आप देख रहे हैं कभी स्पेशल लंदन में, अगर मैं रॉन्ग ना हूं तो एक जगह पर एक जो कुरान वानी की शहादत के लिए रैली निकालनी थी तो उन्होंने वहां पर उसकी गालिबन बर्गीमन में वो जो कैंसिल किया है, उन्होंने परमिट जारी किया था जो रैली का। तो मैं समझता हूँ कि वो आवाम तक तो बात पहुंची है कि वो परमिट क्यों कैंसिल हुआ, क्योंकि डेफिनेटली इसलिए कि वो बुरहान शहीद वानी की रैली के लिए था। तो डेफिनेटली हमने हासिल किया जिसको आज तमाम सोशल मीडिया, तमाम अखबारात, तमाम जो मीडिया हमारा उसके ऊपर डेफिनेटली आज जो हेडलाइंस हैं वो बुरहान वानी शहीद की हैं जी। ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़रीफ़ ख़ान साहब, कश्मीरी रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे।